اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، میں شکیل تو تسی دیکھتے پئے شکیل یوٹیوب چینل۔ ناظرین آپ موجود ہاں اسی الحمدللہ مسجد وچ۔ مسجد دا جڑا ہے پکھا جڑا ہے اس دی رفتار جڑی ہے سلو ہو گئی ہے۔ ایدی رفتار دی سلو ہونے دی آستہ ہونے دی وجہ یہ ہوندی ہے کہ جڑا کمپریسر ہوندا ہے جدی وجہ پکھا جڑا ہے سپیڈ پکدا رفتار پکدا، وہ ادا جڑا نا میرے حال مطابق جڑا وہ خراب ہو گیا، کمزور ہو گیا۔ تو یہ چاہ تو دس رہے اسی کہ تسی بجائے کسی نے کہنے کو لے کے جاؤ، یہ کام جڑا تسی کار خود کرو گے تو سمجھو گے کہ مفت بھی چل گیا اتنا چل گیا، یہ تو تسی لے کے جاؤ گے یا مکینک نو بلاؤ گے اس نے خرچہ دو گے تو پھر چل کے ٹھیک ہوئے گا، چیزاں جڑی استعمال کو لگا ہو گیا۔ تو اگر تسی خود اس کو کھولو تو خود کمپیسٹر پاؤ تو پھر سمجھو گے یہ کام جڑا سانو جڑا مفت ہو گیا۔ جی ناظرین اسی ہن بسم اللہ کرنے ہیں۔ پہلا اسی اس پکھے کی رفتار دسنے ہیں کہ کمپیسٹر کے بارے کی رفتار کتنی ہے، یہ جسے پاس ہاں تو یہ رفتار کتنی ہو جا سی۔ اے رفتار دی ناظرین جڑی ہے ایک نمبر تے بجائے کہ فل سپیڈ جڑی پکھے دی اے گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو جی ہوں اس کی کھول لینے ہیں۔ لو جی یہ گیا کھل، اتنا کام ہوتا ہے۔ یہ جڑا کمپیسٹر لگے ہے یہ دیکھو ناظرین، اتھوں اس کی جڑا ہے کھولنا ہونا ہے، یہ جڑا اتھوں کھل گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھ لینا کہ کتنے جڑی ہے تار جڑ دی ہے، اس حساب تک جڑا اس کی کٹ لینا۔ اس طرح جڑا یہ دونوں دیکھ لینے پہلا ہی جس طریقے نے انہوں نے تارا جڑی ہیں اس طریقے نے ادھر چھوڑ دین، اے تار اس جگہ جڑ جائے۔ لو جی ہوں دو تار جڑی اسی ہے جڑی کٹ لینے ہیں اس طریقے نے، جڑا تسی بھولن نہ لگے کدھر کس نے جوڑنا سی۔ اتنے جی اسی ٹیپ لا دینے ہیں جی، دوئی جگہ تے ٹیپ لا دینے ہیں، اتنے جڑا اس کی جڑا ٹائٹ کر دینے ہیں۔ لا جی بسم اللہ، لو جی نٹ بند کر دینے ہیں جی۔ یہ پہلا نٹ بند کرنا ہے، یہ جڑی اتنے بند کر دینے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن، جی ناظرین اسی انشاءاللہ تعالی سپیڈ چیک کران گے۔ بسم اللہ کرنے ہیں دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہوں تساں خود فیصلہ کرنا دی رفتار دا، ٹھیک ہے ناظرین؟ اجازت دیو، اللہ سننے والے۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد، پاک ہو زندہ باد۔